إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون بات ہو رہی تھی قرآن پاک کے عقل انسانی سے خطاب کی مگر چل نکلی تاریخ سے استفادے کی طرف. تاریخ یقیناً استفادے کا ایک اہم مصدر منبع ہے. قرآن و حدیث میں اس کی بڑی اہمیت بیان کی گئی ہے, بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے اور بہت زیادہ ترغیب دی گئی ہے, جیسا کہ گزشتہ جمعے میں ہم نے اس کے چند دلائل ملاحظہ کیے تھے. تو تاریخ یقیناً انسانی زندگی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے کہ اس سے انسان کو بڑے بڑے فوائد حاصل ہوتے ہیں. جیسا کہ قرآن پاک میں گزشتہ قوموں کے بیان کیے گئے قصص و واقعات اور حوادث سے حاصل ہونے والے فوائد و مقاصد میں سے ایک مقصد یہ قرار دیا گیا کہ اس سے تثبیت و تسکین قلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم حاصل ہو, جو کہ اہل ایمان کے لیے باعث تثبیت قلب بالاولا ہوتی ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَقُلْ نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. اور یہ پیغمبروں کے جو قصے ہم آپ کو سناتے ہیں یہ اس لیے ہے تاکہ آپ کو تثبیت و تسکین قلب حاصل ہو, ان کے ذریعے آپ تک حق بھی پہنچتا ہے اور یہ اہل ایمان کو نصیحت و موعظت اور انہیں یاد دہانی بھی اسے حاصل ہوتی ہے. ماضی کے واقعات سے حاصل ہونے والے فوائد میں سے ایک یہ بھی بتلایا گیا ہے کہ سابقہ دور کے صالح اور نیکوکار لوگوں کے ان کی معرفت حاصل کریں اور ان کے نقش قدم پر چلیں. جیسا کہ بعض انبیاء علیہ السلام کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدی, وہی لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت یافتہ تھے, بس آپ بھی انہی کے نقش قدم پر چلیں, انہی کا راستہ اختیار کریں. اور ایسے ہی ذکر سرگزشت رفتگان سے عبرت و موعظت حاصل ہوتی ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب ما کان حدیثا یفترى, اگلے لوگوں کے قصوں میں عقل و ہوش رکھنے والوں کے لیے عبرت ہے, اور یہ جو کچھ قرآن میں بیان کیا جا رہا ہے کوئی بناوٹی باتیں نہیں ہیں. ایسے ہی کسی نے کیا خوب کہا اقرا التاریخ اذ فیہ العبر بل قوم لیس یدرون الخبر, کہ تاریخ پڑھو
کہ اس میں بڑی عبرتیں ہیں. جو قوم تاریخ سے حالات سے آگاہی نہیں رکھتی بھٹک جاتی ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ انسانی زندگی میں تاریخ بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے. انسان اس سے اپنے حاضر اور اپنے مستقبل کے لیے اور اپنی دنیا اور آخرت کے لیے بہت کچھ سیکھتا ہے, مگر اس بات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ تاریخ سے سیکھنے کے کچھ اصول و ضوابط ہیں, کچھ قواعد اور آداب ہیں جنہیں ہرگز ہرگز نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. حصول علم تاریخ بعض صورتوں میں فرض کفایہ بن جاتا ہے, جیسا کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام کی تاریخ اور علم الرجال کے حدیث کی صحت و سکون کو پرکھنے کے لیے. یہ علم کبھی فرض کفایہ بن جاتا ہے ان کا سیکھنا, اور بعض صورتوں میں تاریخ کا سیکھنا حرام بھی ہو جاتا ہے, جیسا کہ انبیاء علیہ السلام سے منسوب خرافات کے جاننے میں انسان دلچسپی رکھے اور تحقیق و جستجو کرے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں سے کسی ایک کو غلط ثابت کرنے کے لیے ان کے باہمی اختلافات کی تحقیق و جستجو کرے, یہ بھی حرام ہے. اور اسی طرح عمومی طور پر بھی فوت شدہ مسلمانوں کے لیے ان کی لغزشوں اور کوتاہیوں کو اچھالنے کی غرض اور نیت سے تاریخ کی کتابوں کی ورق دانی کرے تو یہ بھی حرمت کے ذمن میں آتا ہے. تو تاریخ کو اس کی اہمیت کے باوجود اسے سیکھنے کے کچھ آداب و قواعد ہیں, ضوابط ہیں, اس کے کچھ اصول ہیں. اور آخری بات تاریخ کی استفادے سے, تاریخ سے استفادے کے حوالے سے عرض کرتا چلوں کہ تاریخ سے استفادہ یقیناً انسانی زندگی میں مثبت تغیر کا باعث بنتا ہے, غلطیوں کی اصلاح اور مستقبل کے منصوبوں میں تعمیری رہنمائی کا باعث بنتا ہے, مسائل کو سلجھانے اور مسائل اور معاملات کو آسان بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. مگر اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ رتب و یابس کی پرواہ کیے بغیر انسان تاریخ میں سر بسر کھو جائے. یہ پرواہ نہ کرے کہ تاریخ میں صحیح بات کیا ہے اور غلط کیا ہے, اور ہر قسم کی خیر اور بھلائی کا سرچشمہ سمجھ کر تاریخ سے چمٹ جائے اور تمام اصول و مبادے کو نظر انداز کر دے, بلکہ تاریخ سے استفادے کے لیے ضرورت اور ترجیح کو مد نظر رکھنا لازمی ہے کہ اسے ضرورت کتنی ہے اور کون سی بات کو ترجیح دینا ہے, اس کی تفصیل میں نہیں جاتے. تاہم تاریخ سے سیکھنے کی تاکید بھی اصل میں عقل کو دعوت فکر دینا ہے. تو آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں عقل سے کیا کام لیا ہے, کتنا کام لیا ہے. مگر اس سے پہلے یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ عقل کا کام کیا ہے. عقل انسان کے اندر ادراکی قوتوں کے مجموعے کا نام ہے, جو کہ غور و فکر, فہم و فراست, قوت فیصلہ, یادداشت اور لاشعور وغیرہ کو شامل ہے. عقل کا کام حواس خمسہ کے ذریعے حاصل ہونے والی معلومات کی صحت و سقم کو جانچنا اور پرکھنا ہے, حق اور باطل, سچ اور جھوٹ میں فرق کرنا, نیکی اور بدی کی پہچان کرنا, اور نفع و نقصان کی تمیز کرنا. اب سوال یہ ہے کہ ہم نے عقل کو کہاں تک استعمال کیا ہے, اس سے کیا استفادہ کیا ہے, اس سے کیا کام لیا ہے. ایک بار پھر اس سوال کے جواب جاننے سے پہلے ذرا عقل کی اہمیت اور اس کے دائرہ کار کو
جاننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ خدشہ ہے کہ اس گفتگو سے عقل کو سچ اور جھوٹ، صحیح اور غلط، اور حق اور باطل کا معیار نہ سمجھ لیا جائے. عقل یقیناً حق اور باطل کی پہچان کے لیے معیار کل اور حرف آخر نہیں ہے، بلکہ عقل کا ایک دائرہ کار ہے، اور وہ صرف اپنے دائرہ کار کے اندر کام کرتی ہے. اس کو ایک مثال کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. مثال کے طور پر، انسان کو سب سے پہلے جن ذرائع سے علم حاصل ہوتا ہے وہ اس کے حواس خمسہ ہیں، یعنی سننا، دیکھنا، سونگھنا، چکھنا اور چھونا وغیرہ. ان پانچ حواس کے ذریعے انسان کو بنیادی علم حاصل ہوتا ہے، اور ان میں سے ہر ایک حاسہ یعنی محسوس کرنے والی جو قوت ہے اس کا ایک دائرہ کار ہے. ایک حاسہ اس سے دوسرے حاسے کا کام نہیں لیا جا سکتا، جیسے کہ سننے کا کام آنکھ سے نہیں لیا جا سکتا اور دیکھنے کا کام کان سے نہیں لیا جا سکتا. یعنی آنکھ دیکھ نہیں سکتی اور کان سن نہیں سکتا، مگر حواس خمسہ کے ذریعے حاصل ہونے والا علم بڑا بنیادی اور محدود سا علم ہے، جبکہ انسان کا مقام اس سے بہت آگے ہے کہ اسے اشیاء کے ظاہری وجود کا علم حاصل ہو. ابھی تو اس نے اپنے خالق و مالک کو پہچاننا ہے، اسے اپنا مقصد زندگی سمجھنا ہے، اس کا مقام بہت آگے ہے. حواس خمسہ سے حاصل ہونے والا علم اس کے لیے کافی نہیں ہے. یہ علم بڑا بنیادی ہے اور محدود ہے. مثال کے طور پر، حواس خمسہ کے ذریعے جو علم انسان کو حاصل ہوتا ہے اس کی مثال یوں سمجھیے کہ وہ کسی دیوار کو دیکھ کر اور چھو کر یہ تو بتا سکتا ہے کہ وہ دیوار ٹھوس ہے، سخت ہے، اور کسی ایک خاص رنگ برنگی ہوئی ہے اور اتنی بلند ہے، مگر وہ یہ نہیں بتا سکتا وہ کس نے بنائی ہے، کیسے بنائی ہے اور کیوں بنائی ہے. یہ حواس خمسہ کے ذریعے اس چیز کا علم حاصل نہیں ہوتا. تو جس جگہ حواس خمسہ کا دائرہ کار ختم ہوتا ہے وہاں سے ایک دوسری قوت کا دائرہ کار شروع ہوتا ہے، اور اس کا نام ہے عقل. اس کے بعد آگے عقل اسے معلومات فراہم کرتی ہے. اب یہاں سے وہ بات شروع ہوتی ہے کہ جس کے لیے عقل کی اہمیت اور اس کے دائرہ کار کو جاننے کی بات ہوئی تھی، اور وہ یہ ہے کہ جس طرح حواس خمسہ کا دائرہ کار محدود ہے اسی طرح عقل کا دائرہ کار بھی محدود ہے. اسلام اور سیکولر نظام زندگی کے درمیان یہیں سے فرق شروع ہوتا ہے کہ سیکولر نظام میں وہ علم کے ان دو مصادر کے بعد رک جاتے ہیں، کہ کہتے ہیں کہ علم صرف یا حواس خمسہ کے ذریعے حاصل ہوتا ہے یا عقل کے ذریعے حاصل ہوتا ہے، اور انسان کو زندگی گزارنے کے لیے دو چیزیں کافی ہیں، اس سے زیادہ وہ کسی تیسری علم کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور کسی بھی چیز کے صحیح اور غلط ہونے کو جانچنے کے لیے اسے عقل پر پرکھنا ضروری اور کافی سمجھتے ہیں، جبکہ عقل کے پاس کوئی ایسی ٹھوس اور پختہ اس کے پاس ضابطہ اور دستور العمل نہیں ہے کہ جو عالمی قوت عالمی حقیقت بن جائے اور جسے ساری دنیا کے لوگ مان لیں اور اسے خیر اور شر کا معیار مان لیں. عقل بے شک انسان کے اندر ایک متاع ثمین اور جوہر نفیس ہے جو اسے آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دینے والی ہے، مگر ایک اشرف المخلوقات کی حیثیت سے زندگی گزارنے کے لیے اسے ایک ایسی روشنی اور ایسے علم کی ضرورت ہے جو اسے حیوانیت کی پستی سے اٹھا کر
روحانیت کی بلندیوں تک لے جائے. اور وہ علم صرف اور صرف وحی الہی کے ذریعے حاصل ہوتا ہے. عقل اپنی تمام تر صلاحیت و استعداد کے باوجود ایک دائرہ کار میں محدود ہے, اس سے باہر کام نہیں کرتی. اس کی یہ مجال اور یہ بساط نہیں ہے کہ وحی الہی کی رہنمائی کے بغیر وہ عالم غیب تک رسائی حاصل کر کے اپنی عقل کو جلا دے سکے. عقل کی مثال اس آنکھ کی سی ہے جو صحیح سلامت ہونے کے باوجود روشنی کی محتاج ہے, کہ عقل اگر صحیح سلامت بھی ہو تب بھی دیکھنے کے لیے اسے روشنی کی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح عقل اگر صحیح سلامت بھی ہو تب بھی اسے وحی الہی کی رہنمائی ضروری ہے. عقل کو بغیر لگام کے چھوڑا نہیں جا سکتا. اصول و ضوابط کی پابندی سے اسے آزاد نہیں کیا جا سکتا کہ اگر عقل کو ان پابندیوں سے آزاد کر دیا جائے تو وہ ایسے ایسے گل کھلائے گی کہ انسان کا سر شرم سے جھک جائے گا. عقل کو صحیح اور غلط کے جانچنے کا معیار سمجھنے والوں کی عقلی اور پستی, کم عقلی اور پستی کا, ان کی پست ذہنی کا ایک نمونہ ملاحظہ کیجئے کہ آج سے تقریباً 800 سال پہلے کرامتہ یعنی باطنی فرقہ کے نام سے ایک فرقہ وجود میں آیا جس کا رہنما عبید اللہ بن حسن قیروانی تھا. وہ اپنے پیروکاروں کو زندگی کی ہدایات دیتے ہوئے لکھتا ہے کہ میں اس بات کو کم عقلی سمجھتا ہوں کہ لوگ اپنے گھر میں بہن اور بیٹی کی موجودگی میں کہیں باہر شادی کرنے کے لیے جائیں. گویا کہ عقل محض کی بات کریں تو وہ تو بہن اور بیٹی میں فرق نہیں کر سکتی, وہ بیوی اور بہن میں فرق نہیں کر سکتی. ہم جنس پرستی کی اس کو سند جواز فراہم کرتی ہے اگر خالی عقل ہو, اور میرا جسم میری مرضی کے نظریات کی پشت پناہی کرتی ہے. عقل کو صحیح اور غلط کا معیار ٹھہرانے والے اصل میں ایک بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں, وہ جو اس طرح خیالات اور نظریات کو عقل سمجھتے ہیں. وہ حقیقت میں عقل نہیں ہوتی بلکہ وہ خواہشات نفس ہوتی ہیں, اور خواہشات نفس عقل کی ضد ہیں اور عقل کی دشمن ہیں. یوں تو عقل اور علم کا چولی دامن کا ساتھ ہے, مگر تاریخ بتاتی ہے کہ بہت سے عقل کا دعویٰ کرنے والے گمگشتہ راہ ہوتے ہیں. اسی طرح بہت سے علم کی بلندیوں پر وراجمان لوگ وہ بھی گمراہیوں کی وادی میں بھٹک رہے ہوتے ہیں. تو اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ جب تک عقل سلیم کے ساتھ علم صحیح نہیں ہوگا تو نہ عقل صحیح نتیجہ برآمد کر سکتی ہے اور نہ علم کا صحیح نتیجہ نکل سکتا ہے. یعنی علم اور عقل آپس میں ضروری ہیں, مگر عقل عقل سلیم ہو اور علم علم صحیح ہو. علم صحیح کے بغیر عقل محض, اس کا حال یہ ہے کہ جیسے امام فخر الدین رازی رحمہ اللہ جو علم کلام میں بہت ماہر تھے اور زندگی بھر علم کلام کی بھول بھلائیوں میں کھوئے رہے, مگر آخری عمر میں آخری دنوں میں وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ نہایت و اقدام العقول قالوا واكثر سعي الناس واكثر سعي العالمين ضلالوا, کہ عقل کی روش کی انتہا اس کا رک جانا ہے. کہ دنیا میں اکثر کوششیں اور مشغافیاں محض گمراہی ہوتی ہیں. تو عقل کی پہنچ اتنی نہیں ہے وحی الہی کے بغیر کہ وہ کسی صحیح نتیجے پر پہنچ سکے. عقل کی اہمیت, اس کی افادیت اور دائرہ کار کے بارے میں اختصار سے چند باتیں, ضروری باتیں عرض کر دیں. قرآن پاک میں خصوصی طور پر عقل کے حوالے سے
جو بہت زیادہ آخرت کے حوالے سے عقل کو مخاطب کیا گیا ہے، اس کی تاکید کی گئی ہے کہ عقل کو استعمال کرو، تو ہم میں سے ہر ایک شخص کو چاہیے کہ وہ اپنے بارے میں غور کرے کہ وہ عقل کو کہاں تک استعمال کرتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید بہت سے لوگ اس بات کو ہی نہ سمجھ پا رہے ہوں کہ عقل کو استعمال کرنے کا معنی کیا ہے، عقل کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے. تو اس کے لیے، یہ جاننے کے لیے کہ عقل کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے اور ہم عقل کو استعمال کر رہے ہیں یا نہیں، سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ عقل کا کام کیا ہے، عقل کا فنکشن کیا ہے. عقل، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، کہ صحیح اور غلط میں تفریق کرتی ہے. عقل نفع و نقصان میں فرق بتلاتی ہے، اور عقل، جیسا کہ ارسطو نے کہا تھا کہ لِکُلِّ شَيْءٍ صِنَاعَةٌ وَصِنَاعَةُ الْعَقْلِ حُسْنُ الْاخْتِيَارِ، کہ ہر چیز کا ایک فنکشن ہوتا ہے، ایک عمل ہوتا ہے، اور عقل کا عمل ہے حسن انتخاب. یعنی چیزیں تو بے شمار ہیں، ان میں سے سب سے اچھی چیز منتخب کرنا یہ عقل کا کام ہے. اب عقل کے اس فنکشن کی روشنی میں اگر ہم جائزہ لیں کہ ان معنوں میں ہماری عقل پراپر فنکشن کر رہی ہے یا نہیں، کیا وہ ہمیں صحیح اور غلط میں فرق بتاتی ہے، کیا وہ ہمیں نفع و نقصان کے معاملے میں خبردار کرتی ہے، اور کیا زندگی کے تمام شعبوں میں ہمارا انتخاب حسن انتخاب ہوتا ہے. یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور اپنے بارے میں کرنا ہے کہ آپ کی عقل کام کرتی ہے کہ نہیں. میں نے تو صرف یہ بتا دیا کہ عقل کا کام کیا ہے. اب ایک مثال کے ذریعے بات کو واضح کرتے ہوئے ختم کرتا ہوں. اللہ فرماتے ہیں بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، مگر تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی بھی ہے. اب قرآن پاک نے جو ہمیں نفع و نقصان بتلایا ہے، یقیناً یہی حقیقی نفع و نقصان ہے، اور عقل سلیم اسے اختلاف نہیں کر سکتی. اور ساتھ ہی اکثر لوگوں کا طرز عمل بھی بتلا دیا کہ نفع و نقصان تو یہ ہے کہ آخرت فائدہ مند بھی ہے، زیادہ بہتر بھی ہے، اور باقی رہنے والی بھی. یہ نفع بتا دیا. اس کے برعکس یہ بھی ساتھ بتا دیا کہ اکثر لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، یعنی نقصان کو ترجیح دیتے ہیں. اب ہم نے صرف اتنا کام کرنا ہے کہ اپنے بارے میں غور کرنا ہے کہ کیا کہیں ہم اس زمرے میں تو نہیں آتے کہ جن کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا انتخاب کیا ہے، ہماری عقل نے کیا منتخب کیا ہے، ہم نے کسی چیز کا انتخاب حسن انتخاب کیا ہے یا سوء انتخاب کیا ہے. جب اس پر غور کریں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہماری عقل کام کر رہی ہے یا نہیں، اور ہم عقل سے استفادہ کر رہے ہیں کہ نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور ان کے توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.